अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं साहिल काजी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका अपना साहिल काजी। नाजरीन, आपको बताऊं कि घोटकी डिस्ट्रिक्ट में जालसाजी का एक बड़ा स्कैंडल सामने आया है, जिस पे हमने आपको अपने इस यूट्यूब चैनल पे एक डॉक्यूमेंट्री रिपोर्ट भी दिखाई थी। उसी जालसाजी वाले स्कैंडल के हवाले से आज हम आपसे बात करेंगे और आपको बताएंगे कि ये जालसाजी हुई कैसे, किस किस टाइम इस जालसाजी केस में जो मुलविस रेवेन्यू डिपार्टमेंट का अमला है उन्होंने जाली सर्टिफिकेट जारी किए, किसके नाम किए, कौन कौन इसमें शामिल थे, और अब ये जो एंटी करप्शन में मुकदमा दर्ज हुआ है वो कैसे हुआ है, और तकरीबन इतने साल एंटी करप्शन हो या दीगर जो डिपार्टमेंट्स हो कार्रवाई करने वाले वो खामोश क्यों थे। इस हवाले से आपके साथ हम खुसूसन तफसीली बात करेंगे। लेकिन ये जो जाली मेगा स्कैंडल सामने आया है, सरकारी जो जमीन थी, बैराज कैनाल की रेवेन्यू की जमीन थी, उस पे जो हाउसिंग स्कीम बनाकर लोगों को लूटा गया है, उस हवाले से एक जो मुतासरा शख्स है उसकी हमें एक वीडियो मौसूल हुई है। पहले हम आपको वो वीडियो दिखाते हैं, उनका क्या कहना है, वो किस तरह दुआई दे रहा है। पहले आप वो वीडियो देखें, उसके बाद इस सारे मामले पे हम बात करते हैं। वाजिद हुसैन शाह ने और रेवेन्यू के स्टाफ तपेदार आशिक भारो और दूसरे लोगों ने रेवेन्यू रिकॉर्ड में गैर कानूनी रद्दोबदल करके ये यहाँ पे हाउसिंग स्कीम के नाम पे जो है मुझसे लाखों रुपए लूटे गए हैं। कोई 30 लाख रुपए उन्होंने मुझसे लिए हैं और बाकी लोगों से भी करोड़ों रुपए उन्होंने हड़पाए हैं। और वो खुद उसमें अब करप्शन किया है, करप्शन करके उसको अब वो एंटी करप्शन में उसके जो है एफआईआर का इंदराज हो गया है। तो हमारी अपील है कि हमें वो हमसे लूटी हुई रकम जो है वो हमें वापस दिलाई जाए। और जो इसमें हमने कोई 31 महीने से इसमें जदोजहद कर रहे हैं कि करप्शन के खात्मे के लिए इदारे काम करें, तो अभी जाके उसकी एफआईआर हुई है और उसमें जो है हमारा काफ़ी बहुत सारा खर्चा भी हुआ है। और ये एक माफियाज है और माफियाज के खिलाफ जो है वो सख्त और कानूनी पकड़ में लाया जाए और कानून के मुताबिक उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। आपने एक जो मुतासरा शख्स था उसकी आपने बातें सुनी, उसने दुहाई दी है कि हमारे लाखों रुपए जो है वो वाजिद शाह नामी शख्स जिसको हमने दिए थे वो तो हमारे वो हड़पा गया है, अभी हमारे साथ कोई ताउन नहीं कर रहा है, हमने वहां पे अपनी बिल्डिंगें बना दी हैं। ये तो एक मुतासरा शख्स का बयान था। वैसे तकरीबन 2 एकड़ जमीन, तकरीबन 1 एकड़ 33 घंटा जो जमीन बताई जा रही है सरकारी, उस पे ये कब्जा है। ये तो सरकारी जो हमें तफसीलात मिली हैं एफआईआर के मुताबिक, उसके मुताबिक 1 एकड़ 33 घंटा बताई जा रही है। लेकिन हमारे जराये का ये कहना है कि इस 62 शख्स वाजिद शाह ने तकरीबन 12 एकड़ जमीन जो सरकारी जमीन थी उस पर कब्जा करके हाउसिंग स्कीम बनाई और मुख्तलिफ लोगों को करोड़ों रुपए में इसने फरोख्त कर दी। वहां पे लोगों ने अपनी बड़ी बड़ी इमारतें लगा दिए। अब ये बात खुल के सामने आ गई है कि ये जो दस्तावेज थे, जो खाते थे, वो सारे के सारे जाली हैं। अब जो वहां पे जो लोग बैठे हैं वो परेशानी का शिकार हो गए हैं। आइए आपको बताएं कि ये जो सिलसिला साजी का था वो कब से शुरू हुआ। मैं आपको बताऊं कि उबावड़ो तहसील की देह सोनन, उसमें सर्वे नंबर है 29, जहां से ये सारी जमीन जो है वो निकाल की गई है और वाजिद शाह के नाम पे की गई है। पहला जो सेल सर्टिफिकेट था, पहला सेल सर्टिफिकेट मैं आपको बताऊं कि 13/2/2009 को जारी किया गया। 13/2/2009 को ये पहला जाली सेल सर्टिफिकेट जारी किया गया। ये जो सर्टिफिकेट था जारी करने वाला था तहसीलदार अमानुल्लाह डहर। अमानुल्लाह डहर ने ये जाली सेल सर्टिफिकेट जारी किया। उसके बाद पटवारी है रुस्तुम मीरानी और मरहूम कादिर बख्श, उन्होंने दस्तावेज बनाए। किसके नाम पे बनाए? वो दस्तावेज उबावड़ो के 62 शख्स वाजिद शाह के नाम बनाए और
جو 1 एकड़ زمین تھی, 1 एकड़, پہلے فیز میں 1 एकड़ زمین تھی جو 13/2/2009 کو واجد شاہ کے نام پہ کی گئی. اس کے بعد اس نے اپنے ہاؤسنگ اسکیم کا کام اسٹارٹ کیا, لوگوں کو وہاں پہ زمینیں جو ہے وہ پلاٹنگ کر کے فروخت کرنے لگا. اس کے بعد دوسرا جو جعلی سیل سرٹیفکیٹ جاری ہوا وہ ہوا 18/4/2013 کو, مطلب کہ 4 سال کے بعد یہ دوسرا سیل سرٹیفکیٹ 18/4/2013 کو جاری کیا گیا. وہ سیل سرٹیفکیٹ جاری کیا جو تحصیلدار تھا وہ اب اس دنیا میں نہیں ہے, مرحوم نصیر خالدی صاحب نے یہ سیل سرٹیفکیٹ جاری کیا تھا. اور اس کے دستاویز جو تھے وہ پٹواری تھے عاشق بھارو, مرحوم محمد ابراہیم بھٹو اور شہمیر دوندھو نے کیے. یہ 3 جو پٹواری تھے انہوں نے تحصیلدار سے اور واجد شاہ سے مل کے دستاویزات بنائے, اور کچھ اس 29 جو سروے نمبر ہے کچھ حصہ جو زمین کا تھا وہ بھی واجد شاہ کے نام کر دیا. اب واجد شاہ وہاں پہ مکمل طرح سے قابض ہو گیا. کچھ زمین جو تھی اس نے اس جعل سازی کے ذریعے, جعلی سرٹیفکیٹ کے ذریعے, جعلی دستاویزات کے ذریعے اپنے نام کروائی, اور باقی کی جو سرکاری زمین پہ تھی اس پہ اس نے قبضہ کر لیا. اور تیسرا جو سیل سرٹیفکیٹ جاری کیا گیا ہے وہ جاری کیا گیا ہے 15/7/2015 کو, یعنی 2 سال کے بعد 15/7/2015 کو یہ سیل سرٹیفکیٹ بھی مرحوم تحصیلدار نصیر خالدی صاحب نے جاری کیا. اور جو دوسرا سیل سرٹیفکیٹ بنانے کے بعد جو ہے دستاویز کا جو کام کیا تھا عاشق بھارو, مرحوم ابراہیم بھٹو اور دیگر نے, وہ سارے جو ریونیو ڈپارٹمنٹ کے ملازمین تھے انہوں نے یہ دستاویزات بنا کر واجد شاہ کے نام زمین کر دی. 1 एकड़ 33 گھنٹہ جو اس جعل سازی کے ذریعے جو آن ریکارڈ ہے وہ واجد شاہ کے نام پہ یہ زمین الاٹ کی گئی. اس کے بعد اس نے وہاں پہ ہاؤسنگ کی اسکیم بنائی, کروڑوں روپے میں وہ زمین اس نے فروخت کر دی. بتایا یہ جا رہا ہے کہ تقریباً 12 एकड़ زمین پہ اس کا قبضہ تھا. اس نے ایک بااثر کے ساتھ اس کی دوستی ہے, اس کے کچھ فوٹو بھی وائرل ہوئے ہیں سوشل میڈیا پہ, ہم نے دیکھے ہیں. یہ اس کے بعد ایک کمپلین آتی ہے, کمپلین کے بعد کئی ماہ تک انکوائری چلتی ہے. انکوائری چلنے کے بعد مختلف ڈپارٹمنٹ سے یہ جا رہا ہے کہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ جو ہوتا ہے اس سے بھی یہ رپورٹ طلب کی گئی تھی, لیکن یہ جو کام تھا سرکاری زمین نکال کرنے کا وہ تحصیلدار اسٹیٹ کا کام تھا, لیکن اسٹیٹ آفس سے کوئی بھی ایسی زمین نکال نہیں کی گئی تھی, اور یہ ریونیو ڈپارٹمنٹ اوباورو میں یہ سارا کچھ کیا گیا اور یہ زمین اس کے نام پہ کی گئی تھی. FIR جو درج ہوئی ہے وہ ڈپٹی ڈائریکٹر کے احکامات پر سرکل آفیسر نے, اینٹی کرپشن سرکل آفیسر مقصود سمرو نے درج کی ہے. اس میں جو مرکزی ملزم ہے جس نے یہ ساری زمین خرید کی ہے جعل سازی کے ذریعے, واجد شاہ سمیت جو جتنے بھی میں نے آپ کو بتایا جتنے بھی نام تھے ان سب کو اس میں جو ہے ملزم ٹھہرایا گیا ہے. اس میں سے جو 3 مرحوم ہیں, ایک تحصیلدار اور 2 پٹواری, ان کا بھی ذکر اس میں کیا گیا ہے. لیکن اب بات یہ ہے کہ اس وقت جو وہاں پہ تقریباً مختلف لوگ وہاں پہ بیٹھ گئے ہیں, اپنی عمارتیں انہوں نے بنا لی ہیں, ان کا کیا ہوگا؟ ان سے تو واجد شاہ اپنے پیسے جو ہے وہ بٹور کے لے گیا, انہوں نے کروڑوں روپے ان سے لے لیے. ان افراد نے وہاں پہ جو ہے اپنی عمارتیں اپنی جگہ بنا لیے, اب وہ کہاں جائیں گے؟ ان کے ساتھ انصاف کون کرے گا؟ اسی وجہ سے وہ سارے کے سارے جو افراد ہیں اب پریشانی مبتلا ہیں. آپ نے جیسے ویڈیو دیکھی ہے تو ہم نے آپ کو ایک متاثر شخص کی ویڈیو دکھائی. مجھے لگتا ہے کہ اور بھی جو لوگ ہیں اب منظر عام پہ آنا شروع ہو جائیں گے. لیکن بات یہ مقدمہ بھی درج ہو گیا ہے اینٹی کرپشن کی جانب سے, تو جو لوگ اللہ کو پیارے ہو گئے ہیں وہ تو چلے گئے, باقی جو ملزمان ہیں جنہوں نے یہ سارا کام کیا ہے وہ تو ادھر ہی موجود ہیں, اوباورو میں ہیں, جہاں کے باشندے ہیں, جہاں پہ رہتے ہیں. وہ اینٹی کرپشن کو بھی پتا ہے, پولیس کو بھی پتا ہے, سب کو پتا ہے. ان کے خلاف کاروائی ہوگی یا نہیں ہوگی یہ بھی ایک بڑا سوال ہے, کیونکہ اس وقت تک کوئی بھی کاروائی نہیں ہوئی ہے.
نہ تو مرکزی ملزم واجد شاہ کے خلاف کوئی کاروائی ہوئی ہے، صرف یہ مقدمہ درج ہوا ہے اور اس کے بعد خاموشی سے چھا گئی ہے۔ لگتا یہ ہے کہ کوئی ایسا باثر شخص ہے جو واجد شاہ کو اور جو اس میں جعل سازی میں ملوث افراد ہیں ان کو بچانے کے لیے کوشش کر رہا ہے۔ اسی وجہ سے اینٹی کرپشن ہو یا ریونیو ڈپارٹمنٹ ہو، ان کے خلاف کاروائی نہیں کر رہا ہے۔ اب یہ مطالبہ یہ ہمارا کہ جو اس جعل سازی میں جو متاثرہ شخص ہیں، متاثرہ افراد ہیں، جن کو یہ کروڑوں روپے کا چونا لگایا گیا ہے، ان کا کیا ہوگا؟ ان کے ساتھ انصاف کیا جائے، معاملے کا نوٹس لیا جائے اور ان بیچارے افراد کو جو ہے واجد شاہ سے جو پیسے تھے وہ واپس دلائے جائے۔ مزید اس حوالے سے یہ میگا کرپشن ہے ڈسٹرکٹ گھوٹکی کے حوالے سے اباڑو تحصیل میں، تو اس پر ہم دوبارہ بھی بات کریں گے۔ دیکھتے ہیں کہ اب یہ جو سارے جعل سازی ملوث افراد ہیں ان کے خلاف کیا کاروائی ہوتی ہے۔